ایسے میں اتنے مبارک مہینے سے اس قسم کا اٹیک ہونا جہاں پر آپ خاندانوں کے خاندانوں کا ان کا جو گھر کا بڑا ہوتا ہے کسی کا بیٹا چھینتے ہیں کسی کا باپ چھینتے ہیں تو مجھے لگتا ہے یہ بہت ہی کنڈیمنیبل چیز ہے اور اس کا حاصل تو کچھ نہیں ہوتا ہے بلکہ دن بہ دن اس سے جو ہے ہم کشمیر کو بدنام کر رہے ہیں اپنے ریاست کو بدنام کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنا جو ہمارا مذہب ہے جس کی آڑ میں ہم یہ کرتے ہیں مجھے لگتا ہے اس کو ہم بہت ہی بڑا دھچکا پہنچاتے ہیں سیاسی گفتگو کرنے کے لیے ہمیں کل کا دن بھی ہے رمضان کے بعد بھی ہم کر سکتے ہیں ٹھیک ہے بہت وقت بہت آئے گا دیکھیے میں نے کہا کہ جموں اور کشمیر کا جو مسئلہ ہے ایک تنازع ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان اور دونوں ممالک اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ ایشو ہے جسے مذاکرات کے ذریعے حل ہونا ہے